يا سيادة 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 احترام آ گیا لو ادب کا مقام آ گیا لو ادب کا مقام آ گیا جذبہ احترام آ گیا لو ادب کا مقام آ گیا آج عبداللہ شاہ ولی کی محفل میں جب فاطمہ کا نام آ گیا آج عبداللہ شاہ ولی کی محفل میں جب فاطمہ کا نام آ گیا سیدہ فاطمہ طاہرہ سے حسب نسب نہیں پوچھتا نام نہیں پوچھتا تمہارا نام کیا ہے تم کون ہو راجہ ہو مہاراجہ ہو منسٹر ہو کلیکٹر ہو ڈاکٹر ہو ایکٹر ہو نہ روح کا ملک الموت کا کام ہے روح نکالنا اور لے کر چلے جانا لیکن ملک الموت شہزادی کونین کے دروازے پر اور یہ عالم شاعر کہتا ہے کس واسطے دروازہ زہرا پہ کھڑے ہو تم کو تو اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی بولا ملک الموت قدم کیسے بڑھاؤں کوشش تو بہت کرتا ہوں ہمت نہیں ہوتی اس لیے جدا ہے فاطمہ خدا
आलीशा पीर रहमतुल्लाह अलैह में मैं नहीं आया, लेकिन इस शेर से मैं अपनी हाजिरी पहुंचा रहा हूं। देखिए आप, वो मेरा आलीशा पीर तो कहता है, मैं मरीज
मरीज पंचतन का हो, ऐ फातिमा जहरा तुम अगर माओ में न होती।